السلام علیکم تفیض ٹی وی ہیڈ لائنز کے ساتھ میں ہوں نمرا علی مولانا فاروق چیئرمین داؤد معاویہ انصاری پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ بھکر چنیور سے محمد جمیل اور وسیم احمد معاویہ نے سربراہ نیشنل پیس کونسل چوہدری غلام مصطفیٰ انصاری سے ملاقات کی ملاقات کے دوران ہاتھ سے بنی ہوئی پینٹنگ بطور تحفہ پیش کی چنیور میں کنونشن کروانے کی ریکویسٹ کی اور خواہش ظاہر کی کہ ہم سفیر امن چوہدری غلام مصطفیٰ انصاری کا اپنے ڈسٹرکٹ میں بھرپور استقبال کرنا چاہتے ہیں